पेश खिदमत है उर्दू प्रोग्राम। आज हमारे इस प्रोग्राम में पहले समाज फरमाइए जनाब शाहिद कमाल से उनका मकाला गौतम बुद्ध और पैगाम इंसानियत। हिंदुस्तानी माशरती निज़ाम की तहजीब बहुत कदीम है। इसके जोग्राफियाई तारीख की तदवीन बहुत ही मुश्किल काम है। आज हम जिसे फख्र के साथ हिंदुस्तान कहते हैं, उसी हिंदुस्तान के मुख्तलिफ नामों में से इसका एक नाम भारत भी है। ये एक ऐसा मुल्क है जिसकी मिट्टी में आस्था और अकीदत की ऐसी खुशबू रची बसी है जो अपने अंदर लोगों के दिलों को मुसख्खर करने की सलाहियत रखती है। इस मुल्क की मिट्टी के कंकड़ में खुदा के तजल्लियात के ऐसे मज़ाहिर जलवा अंगेज होते हैं जिसे हर साहिबान बसीरत अपनी रूह में जज्ब करके चश्मे शहूद से आलम गैब का मुशाहिदा करता है, और कुछ मादा परस्त अफराद इसके बरक्स अपनी आस्था की बुनियाद पर इसे देवी देवताओं के मुख्तलिफ नामों से सिर्फ याद ही नहीं करते बल्कि इसकी परस्तिश और पूजा भी करते हैं। यही हमारे मुल्क की सबसे बड़ी खासियत है। माँ क़ब्ल तारीख का भारत और आज के हिंदुस्तान का एक गौरवशाली इतिहास रहा है जिसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। इस मुल्क को सूफी, संत, कुतुब, इब्दाल, मलिक, मलंग, मीर, कबीर, पीर, फकीर, रसखान, खुसरो, निजामुद्दीन, तुलसीदास, गुरु नानक और गौतम बुद्ध का भी मुल्क कहा जाता है। मेरी आज की तकरीर का मौजू गौतम बुद्ध और पैगाम इंसानियत के नाम से इंतसाब है। गौतम बुद्ध को आलम इंसानियत का एक अजीम रहनुमा तस्वुर किया जाता है और इनके मानने वालों की तादाद इस कुर्रे अर्ज पर बसने वाले अफराद की एक बड़ी आबादी है जो गौतम बुद्ध के नजरियात से मुतासिर हैं। इसकी एक खास वजह यह है कि गौतम बुद्ध ने अपने उपदेशों में इंसानियत की बात की है और एक इंसान को दूसरे इंसान से मोहब्बत करने का पैगाम दिया है। यही इनकी तालीमात का बुनियादी नुक्ता इर्तिकाज है जिस पर बुद्ध इनका पूरा मदार है। गौतम बुद्ध की विलादत और उनके नाम को लेकर इतिहासकारों के दरमियान इख्तिलाफ राय पाई जाती है, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत से 500 साल कबल गौतम बुद्ध पैदा हुए। तारीख नवीसों के मुताबिक इनका ताल्लुक आर्य समाज के खास कबीले साक्ष्या से था जो अपनी कदर मंजिलत की बुनियाद पर अपना एक खास मकाम रखता था। इस कबीले के अफराद काश्तकारी और मवेशी परवरी के जरिए अपने माश का हुसूल करते, जबकि उस जमाने में मगध और सरावस्ती के राजाओं के दरमियान बहुत ज्यादा कशीदगी थी। लेकिन इन दोनों के दरमियान साक्ष्य कबीले ने अपने मियाना रवि का रास्ता अख्तियार किया। गौतम बुद्ध का नानिहाल कुलीन कबीले के शाही घराने से था। कुलीन के राजा की 2 लड़कियां थीं। दोनों बहनों की शादियां साक्ष्य कबीले के राजा सिद्धोधन से हुई, लेकिन एक अरसे दराज तक दोनों बहनों से कोई औलाद नहीं हुई। बड़ी मन्नतों और मुरादों के बाद 45 साल के बाद बड़ी बहन रानी इल्मुसीनी की तमन्नाएं बराबर हुई और वज़े हमल के दरमियान उन्होंने मायके जाने का कस्द किया। दौरान सफर हमल की शदीद तकलीफ महसूस हुई, लिहाजा वक्ती क़याम के लिए एक बाग में आप आराम फरमा हुई। इतिहास में इस बाग को आज भी लुम्बनी बाग कहा जाता है। आपने उसी बाग के एक पेड़ के नीचे अपने एक बच्चे को जन्म दिया जो आगे चलकर अपनी रूहानी इंकिशाफात और तजल्लियात इलाही के इदराकात से एक ऐसा तनावर दरख्त बन गया जिसने बगैर भेदभाव, नस्लो रंग और जातोपात की तफरीक के सबको अपने साये मोहब्बत में ले लिया। तारीख के मुताबिक जब गौतम बुद्ध इस दुनिया में पैदा हुए तो बरवक्त एक ऐसा मुजज़ा रूनुमा हुआ जिसे देखकर लोगों में हैरत और इस्तेजाब की इंतहा न रही, जिसका तज़किरा तारीख में कुछ इस तरह से बयान हुआ है कि गौतम बुद्ध पैदा होने के फौरन बाद 7 कदम आगे बढ़े और बड़े तहक्कुमाना अंदाज में फरमाया, मैं इस दुनिया का मालिक व मुख्तार हूँ और ये मेरा आखिरी जन्म है। इतिहास नवीसों के मुताबिक गौतम बुद्ध की विलादत के 7वें दिन उनकी माँ का इंतकाल हो गया, लिहाजा उनकी परवरिश उनकी सौतेली माँ जो रिश्ते में गौतम बुद्ध की सगी खाला थी उन्होंने की। जहाँ तक गौतम बुद्ध की तारीख विलादत की बात है तो इसमें कुछ तारीखी इख्तलाफात जरूर पाए जाते हैं। बाज़ तारीख नवीसों ने इनकी तारीख विलादत 634 कबल मसीह बताई है और कुछ ने 568 कबल मसीह का जिक्र किया है। ये बात तहकीक तलब जरूर है, लेकिन एक बात काबिल गौर है कि गौतम बुद्ध ने अपने बारे में एक इंकिशाफ किया था कि मैं अपने पेशरो बुद्धों में से एक हूँ, यानी गौतम बुद्ध से पहले भी बहुत से बुद्ध इस दुनिया में पैदा हो चुके थे। तारीख में जिनकी तादाद 24 बताई गई है और गौतम बुद्ध से पहले जिस बुद्ध ने जन्म लिया था उसका नाम तारीख में कश्यप बताया गया है। गौतम बुद्ध के नजरियात के मुताबिक जब लोग बुद्ध के पैगाम और उनकी तालीमात को भुला देते हैं और दुनिया में जुल्म, जोर, जबरो इस्तबदाद और नाइंसाफी बढ़ जाती है तो खुदा
اپنے بندوں کی تعلیم کے لیے اس دھرتی پر کسی بت کو بھیج دیتا ہے تاکہ وہ عوام پر ہو رہے ظلم و ناانصافی کے خلاف آواز اٹھا سکے اور اپنی تعلیمات کے ذریعے حق و باطل کے درمیان ایک ایسا خط امتیاز کھینچ دے کہ حق و باطل کا فرق بالکل نمایاں اور واضح ہو جائے۔ گوتم بدھ کی ابتدائی زندگی گردش لیل و نہار کے مطابق ہی گزرتی رہی۔ ان کی شادی بچپن میں ان کی ماموزاد بہن سے کر دی گئی جو اپنے زمانے کی حسین ترین خاتون تھی، جن کا نام سبھدرا، کنکایا اور یشودرا بتایا جاتا ہے۔ اس بات کو لے کر اتہاسکاروں میں اختلاف پایا جاتا ہے، لیکن زیادہ تر لوگوں نے اسی نام پر ہی اکتفا کیا ہے۔ لیکن چینی بدھسٹوں کے مطابق گوتم بدھ کی 3 بیویاں تھیں جن کے نام یہ ہیں: یشودرا، منوہرا اور گوتمی۔ لیکن دکنی گوتم بدھسٹوں کے مطابق ان کی صرف ایک بیوی تھی۔ گوتم بدھ کی زندگی میں مختلف نشیب و فراز پائے جاتے ہیں۔ بودھ راویوں کے مطابق جب گوتم بدھ جوان ہوئے تو وہ اپنا زیادہ تر وقت اپنی بیوی کے ساتھ محل میں ہی گزارتے رہے، جس کی شکایت وہاں کے عوام نے راجا سدھودھنا سے کی۔ اگر شہزادے کی زندگی کے یہی معمولات رہے تو آپ کے بعد آپ کی سلطنت کا زوال ہو جائے گا۔ جب یہ خبر گوتم بدھ کو معلوم ہوئی تو انہوں نے تمام فنون جنگ کے مظاہرے کی پیشکش کے لیے پوری سلطنت میں اعلان کرا دیا، اور گوتم بدھ نے تمام فنون جنگ کا اس طرح سے مظاہرہ کیا کہ لوگ گرتے حیرت میں پڑ گئے۔ ہم اگر گوتم بدھ کی تعلیمات کی بات کریں تو ان کے آفاقی پیغامات اس زمانے میں تحریر کی شکل و کتاب کی صورت میں ہم تک نہیں پہنچے تھے، چونکہ اس عہد میں کتاب کا کوئی تصور نہیں تھا، بلکہ گوتم بدھ کے پیغامات کو ان کے حوارین شیر کے قالب میں ڈھال دیتے تھے جسے سوتر کہا جاتا تھا، اور اسے حفظ کرنا ان کے ماننے والوں کے لیے ایک اہم اور مقدس فریضہ تصور کیا جاتا تھا۔ گوتم بدھ کے 300 سال کے بعد سب سے پہلے ہندوستان کے وراٹ راجا اشوک نے ان کے پیغامات، معتقدات اور تعلیمات کو جناب عیسیٰ سے 200 سال قبل کتاب کی شکل دی، جس کا نام تریپٹک رکھا گیا۔ یہ کتاب بہاری زبان پالی میں لکھی گئی، بعد میں اس کا ترجمہ سنگالی زبان میں کیا گیا جو لنکا کی ایک خاص زبان ہے۔ 5ویں صدی عیسوی تک یعنی 700 سال تک یہ کتاب سنگالی زبان میں ہی رہی، لیکن جب پالی زبان میں لکھی جانے والی کتاب تریپٹک کا اصلی نسخہ معدوم ہو گیا تو 240 ہجری میں گیا کا رہنے والا ایک بدھ راہب جس کا نام گھوش تھا وہ لنکا گیا اور اس نے دوبارہ اس کتاب کا سنگالی سے پالی زبان میں ترجمہ کیا۔ اس لیے بدھ ازم میں اس کتاب کو زیادہ مستند اور اہم تصور کیا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس کتاب کی دنیا کی بیشتر زبانوں میں ترجمے ہوئے جو مختلف ناموں سے آج بھی دستیاب ہیں۔ اگر گوتم بدھ کی تعلیمات پر گفتگو کی جائے تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ انہوں نے اپنے نظریے کو ایک مذہب کے بانی کے طور پر نہیں بلکہ ایک مصلحانہ اور فلسفیانہ انداز میں پیش کیا ہے۔ ان کی تعلیمات کا بنیادی نقطہ اخلاقیات پر مبنی تھا۔ وہ انسان کے مابعد طبیعت جیسے مسائل پر کھل کر گفتگو نہیں کرتے تھے۔ گوتم بدھ کا خدا سے متعلق کوئی واضح نظریہ نہیں تھا، اس لیے وہ اپنے بعض میں فرمایا کرتے تھے کہ خدا کے بارے میں زیادہ غور و فکر کرنا انسان کی زندگی کے لیے فائدہ مند نہیں ہے، لیکن اس کے برعکس وہ اس دنیا کے علاوہ اور بھی دنیاؤں کے متعلق تھے۔ اس دنیا کے علاوہ دیگر دنیاؤں سے متعلق اسلام کا بھی یہی نظریہ ہے جس کا بیان اسلامی تاریخ میں تفصیل کے ساتھ ملتا ہے۔ گوتم بدھ نے جن اخلاقی احکامات کے بارے میں ذکر کیا ہے وہ صرف ان کے لیے ہی نہیں تھے بلکہ پوری عالم انسانیت کے لیے تھے۔ اخلاقیات سے متعلق ان کا نظریہ بہت واضح ہے۔ کسی کو دکھ مت پہنچاؤ، کسی سے حسد مت کرو، شراب مت پیو، جوا مت کھیلو، کسی کے ساتھ تعصب سے کام مت لو، بدگوئی سے پرہیز کرو، غرور و گھمنڈ اور نخوت و تمکنت کو اپنی زندگی کا حصہ مت بناؤ، جہالت سے دور رہو۔ اس طرح کے دیگر احکامات بتائے ہیں جس پر عمل کر کے ایک آدمی اچھا انسان بن سکتا ہے۔ اگر یہ چیزیں کسی آدمی کے اندر نہیں پائی جائیں تو سمجھو وہ اچھا انسان نہیں ہے۔ گوتم بدھ اس بات پر زیادہ زور دیتے تھے کہ یہ دنیا ایک خاص اسباب کی بنیاد پر پیدا کی گئی ہے اور اس دنیا میں رہنے والی ہر چیز ایک غیر محسوس طریقے سے بدلتی رہتی ہے اور اس چیز کی تبدیلی میں ایک اہم علت اور سبب پوشیدہ ہوتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ انسان اپنی پوری زندگی اپنی خواہشوں اور آرزوؤں کی تکمیل کے لیے بے دریغ اپنی زندگی کا قیمتی وقت صرف کر دیتا ہے، اس کے باوجود اسے کچھ حاصل نہیں ہوتا سوائے ندامت اور پشیمانی کے۔ اس لیے کہ جب انسان کی ایک خواہش اپنے پائے تکمیل تک پہنچتی ہے تو وہیں سے دوسری خواہش کا جنم ہوتا ہے۔ لہذا انسان اپنی پوری زندگی انہیں خواہشوں کی تکمیل اور آرزوؤں کے پانے کے لیے سرگردہ رہتا ہے جو مسلسل اسے فریب اور دھوکہ دیتی رہتی ہے، اور اس سے یہ لاحاصل کا محاصل صرف پشیمانی اور ندامت کے سوا اور کچھ نہیں ہوتا جو انسان کو زندگی بھر رنج و الم میں مبتلا رکھتی ہے۔ گوتم بدھ ترک لذات اور ترک دنیا کے نظریے قائل تھے۔ ان کے مطابق دنیا سے محبت کرنا
انسان کے لیے آزار اور تکلیف کا سبب ہے، لیکن میں اسی ضمن میں اپنی بات کا اختتام دنیا کے ایک عظیم مفکر اور عالم اسلام کے ایک بڑے رہنما حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے اس قول پر کرنا چاہتا ہوں، جو انہوں نے تمام عالم انسانیت کو ایڈریس کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ لوگوں، تم اپنی خواہشات میں میانہ روی اختیار کرو، مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ یہ خواہشات تمہیں ہلاک نہ کر دے۔ اس کی مثال عرب کے لوگوں کو اس طرح سے دی تھی کہ انسان کی خواہشات ایک ایسی سرکش اونٹنی کی طرح ہے کہ اگر جس کی نکیل زور سے کھینچی لی جائے تو اس کے نتنے پھٹ جانے کا خطرہ ہے، اور اگر اس کی نکیل ڈھیلی کر دی جائے تو وہ تمہیں اپنی پشت سے گرا کر ہلاک کر دے گی۔ گوتم بدھ اور پیغام انسانیت۔ ابھی آپ جناب شاہد کمال سے ان کا یہ مقالہ